وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم
معصم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية. صلوات الجمهور الله. نہایت ہی مشہور اور معروف حدیث ہے جس میں سرکار رسالت نے فرمایا کہ جو بھی زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر جائے اس کی موت جاہلیت کی موت ہے. یہ ایک ایسی حدیث ہے جس کو سنی اور شیعہ دونوں نے قبول کیا ہے. اس حدیث میں اختلاف نہیں ہے، ہاں امام میں اختلاف ہے. کسی فرقے نے کسی کو امام مانا، کسی نے کسی کو امام مانا، کسی نے کسی کو مانا، لیکن اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ پیغمبر نے فرمایا کہ جو بھی زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر دنیا سے چلا جائے، مر جائے، تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہے. اس سے پہلے آپ کی خدمت میں اسی مقام پر ایک مجلس میں عرض کر چکا ہوں کہ علم الگ ہے اور معرفت الگ ہے، اگرچہ معرفت کا تعلق بھی علم ہی سے ہے. جتنا علم بڑھتا جائے گا اتنی معرفت میں اضافہ ہوتا جائے گا، لیکن علم جہاں صرف جاننا ہے وہیں معرفت جاننے کے ساتھ ساتھ پہچاننا ہے. اگر ہم نے یہ جانا کہ امیر المومنین سے لے کے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف تک ہمارے ان ائمہ علیہ السلام کے نام یہ ہیں، ان کی تاریخ ولادت یہ ہے، ان کی تاریخ شہادت یہ ہے، ان کے والد کا نام یہ ہے، یہ اس مقام پر پیدا ہوئے ہیں، اس مقام پر شہید ہوئے ہیں، اس جگہ پر ان کا روضہ ہے. وہیں ساتھ ہی ساتھ یہ بھی معلوم کرنا اور یہ بھی جاننا کہ ان ائمہ علیہ السلام کا کردار کیا تھا، ان کی رفتار کیا تھی، ان کی گفتار کیا تھی، ان کی سیرت کیا تھی، ان کا انداز کیا تھا، یہ کسے پسند کرتے تھے، یہ کسے پسند نہیں کرتے تھے، یہ کسے چاہتے تھے، یہ کسے نہیں چاہتے تھے، یہ کیا چاہتے تھے، یہ کیا نہیں چاہتے تھے، ان تمام چیزوں کو جاننا اور پھر جاننے کے بعد اس کو اپنی زندگی میں اتارنا، اس کو کہتے ہیں معرفت. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. جس طریقے سے علم کے درجات ہیں ویسے معرفت کے بھی درجات ہیں. جس طریقے سے سارے انسان برابر نہیں ہیں، انسانوں میں طبقے ہیں، انسانوں میں درجے ہیں، ویسے ہی سارے مسلمان بھی برابر نہیں ہیں، مسلمانوں میں بھی طبقے ہیں، درجے ہیں. جہاں سارے مسلمان برابر نہیں ہیں، سارے شیعہ بھی برابر نہیں ہیں. جو صاحبان ایمان ہیں ان میں بھی طبقے ہیں، ان میں بھی درجے ہیں.
اگر طبقے نہ ہوتے، درجے نہ ہوتے تو جناب پیغمبر خطی مرتبہ تو نہ فرماتے کہ سلمان دسویں درجے پہ ہیں، ابو ذر نویں درجے پہ ہیں اور بغداد آٹھویں درجے. اس کا مطلب کہ ایمان کے درجے ہیں. اور یہ جو ہمیں بتایا گیا کہ سلمان دسویں درجے کے اوپر اور ابو ذر اور بغداد نویں آٹھویں درجے کے اوپر، یہ تو معرفت کی انتہا کا نام ہے. اس کے اوپر کی جو معرفت ہے وہ صرف ائمہ سے مخصوص ہے. بس ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. غیر معصوم زندگیوں میں، غیر معصوم افراد میں اگر کوئی ایمان کی اپنی انتہا تو پہنچ سکتا ہے تو وہ سلمان بن سکتا ہے، وہ ابو ذر بنے گا، وہ مقداد بنے گا. اور اب کیونکہ شعبان کا مہینہ ہے اور ابھی مولا امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت کی تاریخ گزری ہے، لہذا اسی غرض سے آپ کی خدمت میں چند منٹ بس. تو جس طریقے سے علم کے درجے ہیں ویسے ہی معرفت کے بھی درجے ہیں. اور جس طریقے سے ہر تمام انسان برابر نہیں ہے، ان کے بھی درجے ہیں، تمام مسلمان برابر نہیں ہیں، ویسے ہی جو صاحبان ایمان ہیں یہ بھی سب برابر نہیں ہیں. کس کے اندر کتنا علم ہے، کتنی معرفت ہے، کس کا عمل کیسا ہے، کس طریقے کا عمل ہے، اسی کے لحاظ سے پیش پروردگار اس کا مرتبہ ہے، اس کا درجہ ہے، اس کے طرف سے اس کی جزا ہے، اس کی طرف سے اس کا انعام ہے. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام، کیونکہ یہ غیبت کا زمانہ ہے اور ہم سب امام کے ظہور کے منتظر ہیں، اور جب ظہور کی بات آتی ہے تو سب کی نظریں نشانیوں پہ ہیں. یہ نشانی پوری ہو گئی، ظہور کی یہ علامت پوری ہو گئی، آخر زمانے کی یہ نشانی بتائی گئی ہے، یہ پوری ہو گئی. لیکن امام ظہور کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ امام کا ظہور کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ جو نشانیاں بتائی گئی تھیں، نشانیوں میں بھی دو طریقے کی نشانیاں ہیں. ظہور سے متعلق جو علامتیں بیان کی گئی ہیں ان میں دو طریقے کی علامتیں ہیں، ایک ہے عام اور ایک ہے خاص. ایک جو ہے وہ عام علامتیں ہیں اور کچھ خاص علامتیں ہیں. یہ جو عام علامتیں ہیں، یہ جیسے جیسے زمانہ امام کے ظہور سے قریب ہوگا ویسے ویسے یہ سب ظاہر ہوں گی، اور تقریباً یہ ساری علامتیں ظاہر ہو چکی. کچھ علامتیں خاص ہیں. یہ جو علامتیں عام ہیں، مثلاً بے حیائی کا عام ہونا، بے غیرتی کا عام ہونا، مسجدوں کا نمازیوں سے بھرا ہونا لیکن دلوں کا ایمان سے خالی ہونا، دنیا میں فتنوں کا برپا ہونا، بے عدالتی، بے انصافی، ظلم، یہ ساری چیزیں آج کسی بھی ملک میں چلے جائیے، کسی بھی جگہ چلے جائیے، ہر جگہ آپ کو اس قسم کے حالات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ حالات سننے کو ملیں گے کہ بے عدالتی بہت ہے، بے انصافی بہت ہے، انصاف نہیں مل رہا ہے، مظلوموں کو ان کا حق نہیں مل رہا ہے، غریبوں کو ان کا حق نہیں مل رہا ہے. یہ ساری چیزیں، یہ عام علامتیں ہیں. کچھ علامتیں خاص ہیں کہ جو صرف ظہور کے وقت رونما ہوں گی، مثلا سفیانی کا خروج جو شام سے نکلے گا، اسی طریقے سے یمنیوں کا خروج جو یمن سے امام کی نصرت کے لیے گروہ نکلے گا، اور نفس زکیہ کا قتل جو خود خانہ کعبہ میں مسجد الحرام میں ہوگا، رکن اور مقام کے درمیان ہوگا، سہ آسمانی آسمان سے آواز کے بلند ہونا، یہ تو بالکل نزدیک اور بالکل قریب ہوگا، یہ مخصوص علامتیں ہیں. تو جو عام علامتیں ہیں وہ تقریباً رونما ہو چکی، ہاں جو مخصوص علامتیں ہیں وہ ابھی باقی ہیں، اور وہ اسی وقت ہوں گی کہ جب انشاءاللہ امام ظہور فرمائیں گے، اور امام کا ظہور جب قریب ہوگا تبھی یہ علامتیں ظاہر ہوں گی. اب ایک چیز اور آتی، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جب یہ ساری علامتیں جو عام علامتیں بیان کی گئی ہیں اور روایتوں میں ہیں، یہ جب ساری علامتیں پوری ہو چکی ہیں تو مخصوص علامتیں کیوں ظاہر نہیں ہو رہی اور امام ظہور کیوں نہیں فرما رہے؟ اب یہاں کے اوپر ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، کوئی بھی تحریک ہو، کوئی بھی انقلاب ہو، میں نے غالباً
جمعہ میں بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا اور جو شعبان پندرہ شعبان کی محفل تھی اس میں بھی یہ بیان کیا تھا کہ کوئی بھی دنیا کا انقلاب بغیر پلاننگ کے نہیں آیا ہے، کہ اچانک بس ایک شور اٹھا اور نعرے بلند ہوئے اور ایک کرانتیکاری کو آگے بڑھا اور ساری دنیا اس کے ساتھ ہو گئی. آپ ایک بھی تحریک، ایک بھی انقلاب دنیا میں نہیں دکھا سکتے ہیں کہ جو بغیر پلاننگ کے آیا ہو. ہر تحریک کے لیے، ہر انقلاب کے لیے پلاننگ ضروری ہوتی ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ جب یہ دنیا میں چھوٹے چھوٹے انقلاب، ایک شہر کو اگر بدلنا ہو تو ایسی تھوڑے بدل جاتا ہے، ایک ملک کو بدلنا ہو تو ایسی تھوڑے بدل جاتا ہے، چاہے جو دنیا کو بدلنا، یہ دنیا ایسی بدل جائے گی اچانک؟ دنیا ایسے نہیں بدلے گی، ضروری ہے اس کے لیے پلاننگ. اور وہ پروردگار عالم کا ایک نظام ہے، اس کا سسٹم ہے، اس کے تحت ایک باقاعدہ پلاننگ ہے، اس پلاننگ کے تحت امام کا ظہور ہوگا. اور اسی پلاننگ کا ایک پارٹ ہے یہ جو بتائی گئی ہیں کہ جو علامات ظاہر ہوں گی، کچھ علامتیں عام ہیں، کچھ علامتیں خاص ہیں. اب یہی کے اوپر ہم سے غلطی ہو جاتی ہے. ہم یہ سوچتے ہیں کہ امام کا جو ظہور ہوگا وہ علامتوں کے پورے ہونے پہ ہوگا، جبکہ امام کا ظہور علامتوں کے پورے ہونے پہ نہیں ہوگا. امام کا ظہور ہوگا شرطوں کے پورے ہونے پہ. جملوں پہ غور کیجئے گا. ہر انقلاب کے لیے، ہر تحریک کے لیے، خالی اس تحریک کی جو علامتیں ہوتی ہیں، نشانیاں ہوتی ہیں، ان نشانیوں کا ہونا ضروری نہیں ہے کہ ہاں کرپشن بہت ہو گیا لہذا اب تو یہاں کے اوپر یہ حکومت بدلنا ضروری ہے. کوئی ضروری نہیں کہ کرپشن کے باوجود یہ بدل جائے، ہو سکتا ہے پھر یہی آ جائے. ہوا ہے اور ہوتا ہے. لہذا علامتوں کا ظاہر ہونا ظہور کی علامت نہیں ہے. کہ ہم سے غلطی یہی ہو جاتی ہے، ہم سوچتے ہیں کہ امام تشریف لائیں گے علامتوں کے پورے ہونے پہ، جبکہ امام علامتوں کے پورے ہونے پہ آئیں گے ہی نہیں، اور امام تشریف لائیں گے شرطوں کے پورے ہونے پہ. اچھا، ہم سب کی فکر علامتوں کے اوپر تو ہے، شرطوں پہ ہے ہی نہیں. ہم شرطوں کی طرف متوجہ ہی نہیں، ہم علامتیں دیکھ رہے ہیں. کب اور بے عدالتی بڑھے گی، کب اور بے انصافی بڑھے گی، کب اور ظلم ہوگا، کب اور گناہ ہوں گے، کب اور یہ ہوگا، کب اور وہ ہوگا، اور کب فساد ہوں گے، اور کب اختلاف ہوں گے، اور کب ظلم ہوگا، تاکہ امام جلدی آئیں، جلدی آئیں، جلدی. ہم کہاں لگے ہوئے؟ علامتوں کے اوپر. علامتیں جلدی سے پوری ہو اور امام آ جائیں. امام علامتوں کے پورے ہونے پہ نہیں جائیں گے. اور یہ جو مخصوص علامتیں ہیں جو میں نے تین چار آپ کی خدمت میں عرض کی، یہ بھی اسی وقت ظاہر ہوں گی جب شرطیں پوری ہوں گی. جب شرطیں پوری ہوں گی، جس طریقے سے ہر انقلاب اور ہر تحریک کے کچھ شرطیں ہوتی ہیں، ویسے ہی امام زمانہ کے اس انقلاب کے لیے، جو عالمی انقلاب ہے، اس کے لیے بھی کچھ شرطیں ہیں. ہر انقلاب کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ کوئی رہبر ہو، کوئی قائد ہو، کوئی لیڈر ہو، کہ جو اس تحریک کو لیڈ کرے، اس انقلاب کو لیڈ کرے. الحمدللہ یہ شرط پوری ہے. امام زمانہ سے بڑھ کے رہبر کون ہوگا؟ امام زمانہ سے بڑھ کے قائد کون ہوگا؟ امام زمانہ سے بڑھ کے امام کون ہوگا؟ لہذا یہ شرط پوری ہے. دوسری شرط ہوتی ہے انقلاب کے لیے، تحریک کے لیے، خود زمین کا اس انقلاب کے لیے یا لوگوں کا اس انقلاب کے لیے تیار ہونا، آمادہ ہونا. میں نے عرض کیا، خالی ایک دم سے نعرے لگے اور کوئی انقلاب آ گیا، دنیا میں آج تک ایسا نہیں ہوا ہے. بلکہ لوگ چاہیں، لوگوں کے اندر یہ چیز ہو، لوگ خود یہ ظاہر کریں کہ وہ خود بدلنا چاہتے ہیں، وہ بدلاؤ چاہتے ہیں، وہ اس سسٹم سے، جو اس وقت کا سسٹم ہے، اس سے راضی نہیں ہے،
اور ان کو واقعاً اس سسٹم کی جگہ کے اوپر ایک ایسا سسٹم چاہیے کہ جس میں عدالت ہو، جس میں انصاف ہو، جس میں سب کا ساتھ ہو، جس میں سب کا احترام ہو. تو تیار ہونا ذہنی لحاظ سے اور عملی لحاظ سے، ذہنی لحاظ سے بھی اس کے لیے تیار ہو، عملی لحاظ سے بھی اس کے تیار ہو. تیسری اور بہت اہم چیز، بس یہی بیان اور اس کے اوپر ختم مجلس، اور وہ ہے ناصروں کا ہونا. دنیا میں کوئی تحریک، کوئی انقلاب بغیر ساتھیوں کے نہیں آیا ہے. بھلے 50 ہو، 100 ہو، 200 ہو، 250 ہو، 500 ہو، 1000 ہو، 10,000 ہو، لیکن ایسے ہو کہ جو بس جو رہبر کہے وہ کرنے کے لیے تیار، جو لیڈر کہے وہ کرنے کے لیے تیار. ایسے ناصروں کا ہونا کہ جو امام زمانہ کا انقلاب آئے گا تو انقلاب کے لیے جہاں خود امام، خود رہبر ہیں، قائد ہیں، یقیناً شرط پوری ہے، لوگوں کا اس انقلاب کے لیے آمادہ اور تیار ہونا ذہنی لحاظ سے بھی، عملی اور پریکٹیکلی لحاظ سے بھی، جس میں کہیں نہ کہیں ہم پیچھے ہیں. نہ ہم ذہنی لحاظ سے امام کے ظہور کے لیے آمادہ ہے اور نہ پریکٹیکلی لحاظ سے آمادہ ہے. نہ ذہنی لحاظ سے آمادہ ہے. ہم دعا تو کرتے، دعا کرنا آسان ہے، ہم کہتے تو ہیں کہ مولا آ جائیے، لیکن اگر آج اعلان ہو جائے کہ انشاءاللہ صبح مولا آ رہے ہیں، ہم میں سے کتنے ہیں کہ جو مولا کو منہ دکھائیں گے؟ اس کا مطلب کہ ہم نہ ذہنی لحاظ سے آمادہ ہیں اس انقلاب کے لیے اور نہ عملی لحاظ سے اس انقلاب کے لیے تیار. کہتے ہیں انقلاب آئے، مولا آئے، جلدی آئے، ظہور ہو، زمین کے اوپر ظلم، لیکن ہم نے کتنا ظلم کم کیا، ہم نے کتنا ظلم ختم کیا، ہم نے کتنا کرپشن نہیں کیا، اور ہم نے کتنا کرپشن کے خلاف آواز اٹھائی، ہم نے کتنا جھوٹ کے خلاف آواز اٹھائی، ہم نے کتنا تہمت اور الزام کے خلاف لڑے، ہم کتنا جو آج دنیا میں بے حیائی اور بے غیرتی پھیلی ہوئی ہے اس کے لیے ہم نے کیا کیا. اور جب تک یہ ہوگا نہیں، امام آئیں گے نہیں. آپ کو ذہنی لحاظ سے بھی آمادہ ہونا پڑے گا اور عملی لحاظ سے بھی آمادہ ہونا پڑے گا. اور جب تک یہ چیز نہیں ہوگی، ہمارے خود، ہمارے اندر، ہمارے گھر کے اندر، ہمارے سماج کے اندر، اس وقت تک امام کے ظہور کی دعا صرف خالی ایک زبانی زباں خرچ ہے، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں، صرف زبانی زباں خرچ. اور یہ جو امام کے ناصر، میں نے عرض کیا ان شرطوں میں سے ایک شرط ہے ناصروں کا ہونا. امیر المومنین نے جو شکوا کیا تھا وہ یہ شکوا یہی تھا، اگر ناصر مل گئے ہوتے امیر المومنین کو تو آج اتنا وقت ہم کو انتظار نہ کرنا پڑتا ہے. امام زمانہ کی اس حکومت کے لیے، اس الہی نظام کے دنیا میں قائم ہونے کے لیے اتنا انتظار نہ کرنا پڑتا. امیر المومنین نے تو نظام قائم کر دیا تھا، لیکن ناصروں کی کمی، ناصروں کا نہ ہونا، ذہنی لحاظ سے، عملی لحاظ سے لوگوں کا تیار نہ ہونا. آزمائش ہوئی، اللہ کی طرف سے امتحان ہوا، تین بڑی بڑی جنگیں آئیں، اور جو کل تک بیعت کے لیے آئے تھے، کل تک علی علی کر رہے تھے، آج سب خوارج میں شامل ہو گئے. وہ سب ایک چال میں، ایک معاویہ کی چال میں، ایک معاویہ کی چال میں ادھر سے ادھر چلے گئے. اب ظاہر سی بات ہے کہ آج ظاہر سی بات ہے کہ ذرا صاحب ایکٹیو ہوئے نہیں. اب آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، استقامت کی ضرورت ہے، اڑکتا کی ضرورت ہے. اس لیے کہ جب بھی آپ امام زمانہ کے انقلاب کے لیے دنیا کو ہموار کرنا چاہیں گے، ذہنوں کو ہموار کرنا چاہیں گے، تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو بھی ایسے ہی اچک لیا جائے گا جس طریقے خوارج کو اچک لیا گیا تھا.
اور آپ کو محسوس بھی نہیں ہوگا. خوارج یہی سمجھتے رہے کہ ہم ہی حق پہ ہیں, ہم ہی سچ ہیں, ہم ہی سچ ہیں اور ہم ہی حق ہیں. خوارج یہی سمجھتے رہے جبکہ امیر المومنین نے خود حاکم شام کی جتنی مذمت کی اس سے کہیں زیادہ مذمت خوارج کی ہے, جو خود امیر المومنین ہی کے لشکر سے ٹوٹ کے الگ ہوئے تھے. ان کی مذمت کی خوارج کی. تو اپنے کو ذہنی لحاظ سے آمادہ کرنا, فکری لحاظ سے آمادہ کرنا, عملی لحاظ سے آمادہ کرنا. اور آج ہمارا حال یہ ہے, ہم ذہنی لحاظ سے آمادہ کیا ہوں گے؟ آج جو ہمارے شیعہ یا مسلمان یا اسلام کے نام پہ کہیں کے اوپر بھی کسی بھی سرزمین کے اوپر اگر ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں یا اٹھا رہے ہیں, تو ہم تو ان کے لیے بھی دعا کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. ان کے لیے بھی کچھ نہیں کر سکتے تو دعا بھی نہیں کرتے. ہم ان کو بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں, ان کو بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں, اور ہم یہ بھی نہیں دیکھ رہے ہیں اور یہ بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ یہ سب آیا ہو سکتا ہے کہ ایسے ہی بس ہو گیا ہو. اور میں نے بارہا آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ آج سے آپ 30 سال پہلے, 40 سال پہلے کا زمانہ دیکھیے اور آج دیکھیے. آج یہ پورا مڈل ایسٹ کا علاقہ کہ جو امام زمانہ کے ظہور کا مرکز ہے. امام زمانہ کہاں سے ظہور فرمائیں گے؟ مکے سے. کہاں تشریف لے جائیں گے؟ مدینے. مدینے سے کہاں آئیں گے؟ کوفہ عراق. یعنی امام کی جو انقلاب کی آواز ہوگی کہاں سے ہوگی؟ سعودی اور عراق اور اس کے چاروں طرف. تو اب ظاہر سی بات ہے کہ اس کے چاروں طرف کے لیے اس کو آمادہ ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے. کیا ان حکومتوں کے رہتے ہوئے امام ظہور فرمائیں گے؟ جو ابھی حالات ہیں کیا ان میں ظہور فرما سکتے ہیں؟ ضروری ہے مکہ, مدینہ, سعودی عرب, عراق, سیریا, ایران, یہ جتنا پورا مڈل ایسٹ کا علاقہ ہے, یہ ذہنی لحاظ سے, فکری لحاظ سے, عملی لحاظ سے آمادہ ہو, تیار ہو. آپ متوجہ ہوں یا نہ ہو اور آپ کو پتا ہو یا نہ ہو, لیکن ممبر سے کہہ رہا ہوں کہ آمادہ ہو رہا ہے, یہ تیار ہو رہا ہے, اندر اندر کام ہو رہا ہے. ورنہ میں نے عرض کیا کہ 30-40 سال پہلے کیا تصور کر سکتے تھے؟ جو آج شیعت کا عروج ہے پورے مڈل ایسٹ میں, کیا 30-40 سال پہلے بات کر سکتے تھے؟ کبھی سنا تھا آپ نے کہ کویت میں کتنے پرسنٹ شیعہ ہیں, سعودیہ میں کتنے پرسنٹ شیعہ ہیں, بحرین میں کتنے پرسنٹ شیعہ ہیں, یمن میں کتنے پرسنٹ شیعہ ہیں, ترکی میں کتنے پرسنٹ شیعہ ہیں, افریقہ جہاں کبھی شیعت کا نام نہیں تھا وہاں آج کتنے شیعہ ہیں؟ سنا تھا کبھی آپ نے؟ لیکن یہ سب ہو رہا ہے. کہاں ہوا؟ انہیں 20-25 سالوں کے اندر. تو اگر 20-25 سالوں کے اندر اتنا بدلاؤ آ سکتا ہے تو پھر اب زیادہ انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد. اب زیادہ انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ بھی اشارے جو وہاں ظلم کا نشانہ بن رہے ہیں, جو مظلوم ظالموں سے لڑائی لڑ رہے ہیں, ہم ان کو بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں, ہم ان کو بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں. ان کا سپورٹ کرتے ہوئے ڈرتے ہیں, ان کا نام لیتے ہوئے گھبراتے ہیں. ورنہ واقعاً اگر امام زمانہ کے سچے شہدائی اور مولائی ہو تو کیوں حزب اللہ کا نام لیتے ہوئے ڈرتے ہو؟ کیوں عراق میں حشد شعبی کا ذکر نہیں کرتے؟ کرو ان کو محفلوں میں ان کا ذکر. اس لیے کہ امام کے جو ناصر ہوں گے وہ حشد شعبی ہی جیسے ہوں گے, وہ حزب اللہ جیسے ہوں گے, وہ یمن کے انصار اللہ جیسے ہوں گے. یہاں بیٹھ کے ہم جیسے تھوڑے ہوں گے, محراب میں بہت موڑے مولا والے اور میدان میں چھپانے والے ہم جیسے تھوڑے ہوں گے.
لہذا اگر واقعاً مولا والے ہو تو آؤ، کم سے کم جو اس زمین کو ہموار کر رہے ہیں ان کے لیے تو دعا کرو، ان کو تو سمجھو کہ کس طریقے سے آج اس غیبت کے زمانے میں یہ بیچارے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے شیعت کے فروغ کے لیے اور امام زمانہ کے ظہور کے لیے زمین کو کیسے تیار کر رہے ہیں، کیسے آمادہ کر رہے ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ آج سے 30-40 سال پہلے والا مڈل ایسٹ اور آج 30-40 سال کے اندر اندر جو بدلاؤ اس پورے مڈل ایسٹ میں آیا ہے، یہ خود بتا رہا ہے کہ انشاءاللہ اب زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا اور بہت تیزی کے ساتھ ہمارے یہاں کی اصطلاح میں کہتے ہیں سمیکرن چینج ہو رہے ہیں، بہت تیزی کے ساتھ سمیکرن بدل رہے ہیں. صرف مڈل ایسٹ ہی کے نہیں، دنیا کے سمیکرن بدل رہے ہیں، دنیا تیزی کے ساتھ بدلاؤ کے اوپر، اور یہ بدلاؤ کسی بہت بڑے انقلاب کا پیش خیمہ ہے. اور جب تک آپ اس چیز کو نہیں سمجھیں گے، آپ کہا کریے کہ ہم بہت بڑے معرفت والے ہیں، لیکن کچھ بھی معرفت آپ کو نہیں امام زمانہ کی. آپ کہا کریے کہ ہم بہت بڑے امام زمانہ کے شہدائی فدائی ہیں، آپ ذرہ برابر فدائی نہیں ہیں، آپ ذرہ برابر شہدائی نہیں ہیں. ورنہ یہ چیزیں بالکل عام ہیں، سامنے ہیں. آج سماج میں جو برائیاں ہیں وہ ہم اپنے بچوں کو ان کے لیے جگانے کے لیے تیار نہیں ہیں. نہیں بس یہ حدیث پڑھ لو، یہ آیت پڑھ لو، بس باقی امام کے لیے دعا کرو، ہماری اور کوئی ذمہ داری نہیں، کوئی ذمہ داری نہیں. کیوں نہیں؟ اگر یہ 10 بچے ہیں، ان 10 بچوں کو ہم تعلیم دے رہے ہیں، تو کم از کم ان کو یہ بتائیں کہ سماج میں کیا ہو رہا ہے. اگر ان 100 بچوں کو ہم تعلیم دے رہے ہیں، تو جگائیں ان کو کہ دیکھو کیسے بدلاؤ لایا جائے، کیسے ان خرابیوں کو دور کیا جائے، کیسے ان برائیوں کو دور کیا جائے. ہم نہیں، نہیں ہمارا یہ کام نہیں، ہمارا تو کام خالی بس یہ حدیث پڑھ لو، یہ قرآن کی آیت دیکھ لو، باقی امام نے یہ کیا تھا اور امام زمانہ نے یہ دعائیں بتائی ہیں اور معصومین نے یہ دعائیں بتائی، یہ تاریخ یہ عمل کرنا، اور وہ تاریخ آ جائے تو یہ عمل کر لینا، رمضان آ رہا روزہ رکھو اور دعائیں وقت سحر کے وقت سحری کر لو اور دعائیں سحر پڑھ لو اور بس. یہ ہم، یہ ہماری حالت ہے. اور ہم ایسے میں سوچ رہے ہیں کہ وہ انقلاب، یہ جو عالمی انقلاب، اس کا حصہ ہم بنے. کیسے بنیں گے حصے دار؟ حصے دار بننے کے لیے کچھ حصہ داری ثابت کرنا پڑے گی. آپ ثابت کیجئے کہ آپ اس انقلاب کے حامی ہو جو امام زمانہ کا انقلاب ہے. اور یہ اسی وقت ہوگا کہ جو امام زمانہ کے انقلاب کے سپورٹ میں دنیا میں آج تحریکیں چل رہی ہیں. جب تک کہ ان کا آپ سپورٹ نہیں کرو گے، اس وقت تک امام زمانہ کے انقلاب کے سپورٹر نہیں سمجھے جا سکتے، نہیں مانے جا سکتے، نہیں کہے جا سکتے. اسی وقت امام زمانہ کے اس انقلاب اور حکومت کے آپ سپورٹر کہو جاؤ، کہے جاؤ گے کہ جس وقت امام زمانہ کی حکومت کے لیے جو تحریکیں آج دنیا میں چل رہی ہیں، سب کا پیغام عام ہے، سب کا انداز واضح ہے، سب کے بیانات سامنے، کچھ ڈھکا چھپا نہیں ہے. چاہیے آپ مطالعہ کیجئے، اسٹڈی کیجئے، پڑھیے کون سی تحریک کہاں پہ چلی، کیوں چلی، کیسے چلی، مقصد کیا ہے، ہدف کیا ہے، کون لوگ ہیں، ان کا عقیدہ کیا ہے، ایمان کیا ہے، کیا کرنا چاہتے ہیں، آگے ان کی پلاننگ کیا ہے، آپ کو سب کچھ مل جائے گا. تو عزیزان محترم، یہ جو امام زمانہ کے ناصر ہوں گے، ان کے اندر خصوصیت کیا ہوگی؟ بس ٹائم پورا ہو گیا. ان کے اندر وہی خصوصیت ہوگی جو امام حسین کے ناصروں کے اندر کربلا میں تھی. اور جب تک ہم کربلا والوں کا جذبہ اپنے اندر نہیں پیدا کریں گے، اس وقت تک امام زمانہ کے انقلاب کی دعا صرف زبانی زبان خرچ ہے. کربلا والوں میں کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں. کربلا کے میدان میں جو امام کے ساتھی تھے وہ کیسے تھے؟ کربلا میں جو امام کے ناصر تھے وہ کیسے تھے؟ کربلا میں جو انہوں نے امام کا ساتھ دیا وہ کیسے تھے؟ اب آئیے دیکھیے کربلا میں ان کے ایمان کی منزل کیا تھی، ان کے یقین کا عالم کیا تھا. شب عاشور
ہمارا جو بھی عمل ہوتا ہے جنت کے لیے ہوتا ہے. مجلسیں کاہے کے لیے ہیں؟ جنت کے لیے. محفلیں کاہے کے لیے ہیں؟ جنت میں چلے جائیں. نمازیں کاہے کے لیے؟ جنت کے لیے. روزے کاہے کے لیے؟ جنت. سارا عمل جنت کے لیے. اور وہاں امام حسین کیا کہہ رہے ہیں؟ میں اپنی بیعت کو تم سے اٹھائے لیتا ہوں، دیکھو راستے کھلے ہوئے ہیں، چلے جاؤ، تمہاری جنت کا ضامن میں ہوں، میں تم کو جنت دلاؤں گا، سردار جوانان جنت میں ہوں. اچھا شرم آتی ہے؟ لو دیکھو چراغ گل کیے دیتے ہیں، چراغ گل کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد امام نے پھر روشن کیا. اب جو روشن کیا تو انہی اصحاب میں سے ایک ایک صحابی. یہ ہے ایمان کی منزل، یہ ہے یقین کی منزل، یہ ہے معرفت کی منزل. ایک ایک صحابی اٹھ اٹھ کے آواز دے رہا تھا، فرزند رسول کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کو چھوڑ کے چلا جاؤں، آپ کا ساتھ چھوڑ دوں، آپ کو تنہا رہنے دوں؟ ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں، ہو ہی نہیں سکتا. جب تک تلوار ساتھ دے گی تلوار سے لڑوں گا، تلوار ٹوٹ جائے گی پتھروں سے ظالموں پر حملہ کروں گا، لیکن آپ کو چھوڑ دوں؟ یہ نہیں ہو سکتا. اور حقیقت میں ان اصحاب امام نے جو کچھ کہا تھا وہ عاشور کی صبح کو کر کے دکھایا ہے. عاشور کی صبح کو، جس وقت عاشور کی صبح نمودار ہوئی ہے اور امام ایک ایک صحابی کو میدان میں بھیج رہے ہیں، اور امام جو بھی صحابی جاتا ہے کچھ دیر نہیں گزرتی کہ آواز دیتا ہے، آقا ہم نے اپنی جان کو قربان کر دیا. اور امام لاشے کو اٹھاتے ہیں اور لگ گنجے شہیدہ میں رکھ دیتے ہیں. جہاں کربلا میں اصحاب کے اندر یہ جذبہ ملا ہے، یہ شوق شہادت ملا ہے، وہیں خود امام کے جو غلام ہیں ان کے اندر کیا شوق تھا، کیا جذبہ تھا؟ امام کے جو غلام ہیں ان کے اندر کیا جذبہ تھا، کیا شوق تھا، کیا شوق شہادت تھا؟ انہی غلام میں سے غلام ہے جون. جون امام کی خدمت میں آیا، آنے کے بعد کہتے ہیں آقا مجھے بھی اجازت دیجئے. امام نے فرمایا نہیں جون. آقا سب جا رہے ہیں، مجھے بھی اجازت دے دیجئے نا. امام نے فرمایا کہ نہیں، دیکھو میرا بیٹا سید سجاد مریض ہے، میں نے اس کی عیادت کے لیے، اس کی تیمارداری کے لیے تم کو رکھا ہے. لیکن امام نے ساتھ ہی ایک جملہ کہا، یا ہو سکتا ہے کہ خود جان نے یہ کہا ہو، تاریخ میں اس کی وضاحت نہیں ہے، کہ آقا اگر خود چوتھے امام اجازت دے دے تو. بہرحال جان چوتھے امام کے خیمے میں آئے، اور چوتھے امام کے خیمے میں آنے کے بعد جان نے دیکھا کہ چوتھے امام غش کے عالم میں، اور جان امام کے پائتی بیٹھ کے اپنے رخساروں کو امام کے تلووں سے ملنے لگے، امام کے تلووں سے ملنے لگے. امام کو کچھ حرارت محسوس ہوئی، آنکھ کھلی. کون؟ آقا میں ہوں جون. خیریت؟ آقا صبح سے لے کے ظہر تک سب ایک ایک کر کے میدان میں جا رہے ہیں، اصحاب اور انصار شہید ہو رہے ہیں، میں بار بار آقا کی خدمت میں جا رہا ہوں کہ مجھے بھی اجازت دے دے، لیکن اجازت نہیں دے رہے. کیا کہا بابا نے؟ آقا نے کہا ہے کہ مجھے آپ کی خدمت کے لیے رکھا ہے. ایک مرتبہ امام نے، چوتھے امام نے جون کو قریب بلایا. آپ دیکھیے کہ ان کے یہاں غلاموں کا کیا احترام ہے. جون کو قریب بلایا، قریب بلانے کے بعد جون کو سینے سے لگایا، اور سینے سے لگا کہ ایک مرتبہ امام نے ایک جملہ کہا، چوتھے امام نے، جان دیکھو مصلحت الہی کی بنیاد پر میں میدان جنگ میں نہیں جا سکتا ہوں، لیکن تم میری طرف سے چلے جاؤ، تم میری طرف سے جا کے بابا کے اوپر اپنی جان کو قربان کر دو. جان خوش ہو گئے، خوش ہو گئے جان. جیسے اجازت ملی میدان میں آئے، عزاداروں جب چلنے لگے تھے تو امام نے دعا دی تھی، جان اللہ تمہارے خون میں خوشبو پیدا کرے گا. عزاداروں جس وقت جان لڑتے لڑتے گھوڑے سے زمین پر آئے ہیں، امام سرانے پہنچ گئے،
سرانے پہنچنے کے بعد سر کو زانو پر رکھ لیا، آقا کا سر اور غلام، آقا کا زانو اور غلام کا سر. عزاداروں لاش کو اٹھایا، لا کر گنج شہیدہ میں رکھا. کہتے ہیں بارہویں محرم کو جب یہ چوتھے امام بعجاز جنازے دفن کرنے کے لیے کربلا محلہ تشریف لائے ہیں اور بنی اسد آپ کی مدد کر رہے تھے، آقا ایک جنازہ ادھر ہے، ایک جنازہ ادھر ہے، ایک میت ادھر پڑی ہوئی ہے، ایک لاشا یہاں پڑا ہوا ہے، وہی بنی اسد آ کے کہتے ہیں آقا ایک میت ادھر پڑی ہے، لیکن اس کے جسم سے ایسی خوشبو آ رہی ہے کہ جس کی وجہ سے پورا میدان کربلا مہکا ہوا ہے. ایک مرتبہ چوتھے امام کی آنکھوں میں آنسو آئے، ارے یہ میرا وہ غلام، یہ میرے بابا کا غلام جون، اس کو شکوا تھا کہ میرے پسینے اور خون میں بو آتی ہے، اس وجہ سے آپ مجھے اجازت نہیں دے رہے. چلتے وقت میرے بابا نے دعا دی تھی، اے جان اللہ تمہارے خون میں خوشبو پیدا کرے گا. یہ میرے بابا کی دعا کا اثر ہے کہ جس کی وجہ سے پورا میدان کربلا جان کی خوشبو سے مہکا ہوا ہے. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ایا منقلب ينقلبون بحق الزہرا وادیہا وبعالہا وبنیہا. بارِ الٰہی شب جمعہ، شب مغفرت، شب رحمت، شب دعا، شب مناجات، ہم سب تیرے گنہگار اور خطاکار بندے ہیں. معبود ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، سب کے تمام امور کی اصلاح فرما. معبود مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء اور مراجع کی حفاظت فرما، اسلام دشمن طاقتوں کو ذلیل، خوار اور نیست و نابود فرما، امریکہ اور اسرائیل اور آل سعود اور ان کے تمام ہم نواؤں کو ذلیل، خوار اور نیست و نابود فرما. بار علاج مومنین مریض ہم کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہم کے قرضوں کو ادا فرما، جو دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی مغفرت فرما. مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما، ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما. وتقبل منا انك انت السميع العليم.